الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين الكرام آج کی نشست میں انشاءاللہ جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے دوسرے عمل کا تذکرہ کیا جائے گا یہ دوسرا عمل پہلے عمل سے بھی جڑا ہوا ہے در حقیقت اسلام کی ساری چیزیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی پہلا ذکر جو کیا گیا تھا وہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کیا گیا تھا لا الہ الا اللہ جنت میں داخل کرنے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے یہاں پہ آج کے اس نشست کے اندر جنت میں داخل کرنے والے ایک ایسے عمل کا تذکرہ کیا جائے گا جو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ سے جڑا ہوا ہے پچھلی نشستوں کے اندر ہم نے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ اور اس سے متعلقہ شروط کا ذکر کیا تھا آج کی اس نشست کے اندر ہم آپ کے سامنے توحید کا ذکر کریں گے توحید یعنی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک جاننا ربوبیت کے اندر الوحیت کے اندر اور اسماء و صفات کے اندر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہرانا اس عمل کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر آتا ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے پاس میرے رب کی جانب سے ایک آنے والا آیا اتانی آت من ربی فاخبرنی او قال بشرنی انہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ قلت وان زنا وان سرق قال وان زنا وان سرق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس میرے رب کی جانب سے ایک آنے والے آیا یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو وحی آتی تھی وہ اس صورت میں بھی آتی تھی تو اس نے مجھے بتلایا یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اس نے مجھے بشارت دی کہ میری امت میں سے جو شخص انتقال کر جائے گا اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہیں ٹھہراتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہیں ٹھہراتا تو وہ جنت میں داخل ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا گویا شرک کا نہ کرنا جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے اور شرک کے منافی توحید ہیں حضرت بدر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں عرض کرتے ہیں کہ میں نے کہا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ کہ چاہے وہ زناکاری کی ہو چاہے اس نے چوری کی ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاہے اس نے چوری کی ہو چاہے اس نے زناکاری کی ہو وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ چاہے اس نے زناکاری کی ہو اور چاہے اس نے چوری کی ہو یعنی میری امت کا جو بھی شخص اگر شرک نہیں کرتا تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے اگر شرک کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بشارت نہیں دی ہے شرک نہ کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی بشارت دی ہے ایک دوسری حدیث کے اندر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ ومن لقیہ یشرک بہ دخل النار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس حالت میں ملاقات کرتا ہے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہرایا تو جہنم میں داخل ہو اور اگر اس حالت میں ملاقات کرتا ہے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہیں ٹھہرایا تو جنت میں داخل ہو من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ جس نے اللہ سے ملاقات کی مرنے کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا سامنا ہو جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کی اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہیں ٹھہرا رہا ہے کسی بھی قسم کا شرک نہیں کر رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہراتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے گا ان دونوں احادیث کے اندر
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں داخل ہونے کے لیے شرک کے نہ پائے جانے کی شرط رکھی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کے نہ پائے جانے کی شرط رکھی ہے، یعنی صرف کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو زبان سے ادا کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ شرک سے بچنا، شرک سے دور رہنا بھی ضروری ہے. اگر ہم نے زبان سے کلمہ توحید کو ادا کر دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا، تو ایسی صورت میں گویا ہم نے کلمہ توحید کا حق ادا نہیں کیا. اسی لیے توحید کے اقسام کو اور ان اقسام میں کہاں پہ شرک پایا جاتا ہے اس کا جاننا بہت ضروری ہے. توحید کی تین قسمیں ہیں، توحید کی تین قسمیں ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو رب جاننا، صرف اسی کو خالق، مالک، رازق، مدبر، اور یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں تمام کائنات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تمام کائنات کو چلاتا ہے، یہ عقیدہ رکھنا اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یکتا اور اکیلا ماننا، یہ توحید ربوبیت ہے. توحید ربوبیت کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ربوبیت میں، اس کے رب ہونے میں، اس کے خالق ہونے میں، اس کے رازق ہونے میں اور اس کے مدبر ہونے میں یکتا اور تنہا مانا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. لیکن کیا توحید ربوبیت سے کوئی شخص مسلمان ہو سکتا ہے اگر وہ توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات کا انکار کرتا ہے؟ ہرگز. توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات کا انکار سے اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا. توحید ربوبیت کا اقرار تو کفار مکہ بھی کرتے تھے. کفار مکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالق مانتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو رازق مانتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو مدبر مانتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو رب مانتے تھے. اس کے باوجود جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ توحید کو لے کر آئے لا الہ الا اللہ، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالق مانتے ہیں، ہم بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو رازق مانتے ہیں، ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو مدبر مانتے ہیں، بلکہ انہوں نے کہا اجعل الآلہۃ الہًا واحدًا، کہ کیا اس شخص نے تمام معبودوں کو ایک معبود میں سمیٹ دیا ہے، یعنی سارے معبودان کو چھوڑ کر صرف ایک کی عبادت کا حکم دیا ہے. توحید ربوبیت کا اقرار کفار مکہ پچھلی قوموں کے اندر بھی پایا جاتا تھا. حضرت نوح علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. حضرت نوح علیہ السلام اپنی کیفیت بیان کرتے ہیں، اپنے رب کے سامنے شکوہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے مغفرت طلب کرو. قوم نوح نے یہ انکار نہیں کیا کہ تم نے رب کا تذکرہ کیا، ہمارا رب تو دوسرا ہے، نہیں. فقل تستغفروا ربکم، اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، انہ کان غفارا، وہ تو بے شک بہت زیادہ بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ آسمان سے تمہارے اوپر مہ برسائے گا، آسمان کے دروازے کھول دے گا، بارشیں نازل کرے گا. یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین، اور مال اور اولاد کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اور تمہارے لیے باغات بنا دے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. ان کی قوم نے اس بات کا انکار نہیں کیا، ان کے قوم نے یہ نہیں کہا کہ تمہارا رب الگ ہے، میرا رب الگ ہے. ان کی قوم نے یہ نہیں کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش نازل نہیں کرتا. ان کی قوم نے یہ نہیں کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین سے پودے نہیں اگاتا. ان کی قوم نے یہ بھی نہیں کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہریں جاری نہیں کرتا، بلکہ ان ساری چیزوں میں سے کسی بھی چیز کا انہوں نے انکار نہیں کیا. کیا کہا؟ وقالوا لا تذرن آلہتکم، انہوں نے یہ کہا کہ اپنے معبودان باطل، اپنے معبودان کو نہیں چھوڑنا، جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کو نہیں چھوڑنا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ربوبیت کا انکار نہیں کیا،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی خلقت کا انکار نہیں کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آسمان سے پانی نازل کرنے کا انکار نہیں کیا، کسی بھی چیز کا انکار نہیں، اور یہی چیز کفار مکہ کے اندر بھی تھی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کا انکار نہیں کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ رب مانتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ خالق مانتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ رازق مانتے تھے۔ اور اسی بات کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پہ ان کے لیے، ان کے اوپر حجت کے طور پہ پیش کیا ہے، ان کے اوپر ان آیات کو حجت بنایا ہے۔ اسی توحید ربوبیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید الوہیت کا راستہ بتایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، کہ اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا تو وہ کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ، اقرار کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا ہے۔ ایک دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَهُم لَيَقُولَنَّ اللَّهُ، اگر آپ ان سے یہ پوچھیں گے کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو وہ کہیں گے اللہ۔ اور دوسری آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قُلْ لِمَنِ الْأَرْضُ وَمَنْ فِيهَا إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیے ان سے کہ زمین اور زمین کے اندر جو چیزیں پائی جاتی ہیں وہ کس کی ہیں، کس نے اسے پیدا کیا، کس نے انہیں بنایا، کس کی ملکیت میں ہیں، اگر تمہیں علم ہے تو بتلاؤ۔ تو ایسی صورت میں وہ کیا جواب دیں گے، وہ یہی جواب دیں گے کہ اللہ نے۔ اس کے بعد اللہ تبارک فرماتا ہے قل افلا تذکرون، آپ ان سے کہیے کہ پھر نصیحت کیوں نہیں پکڑتے، جب ساری چیزوں کا رب اللہ ہے تو پھر اللہ کی عبادت کیوں نہیں کرتے۔ قل افلا تذکرون، اللہ تبارک تعالیٰ مزید کہتا ہے قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم سیقولون اللہ، ان سے پوچھئے کہ ساتوں آسمان کا رب کون ہے، عرش عظیم کا رب کون ہے، تو کہیں گے یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ مزید اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتا ہے قل من بیدہ ملکوت کل شیء، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے کہ کون ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی ملکیت ہے، وہ یجیر ولا یجار علیہ، اور وہی پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابل میں کوئی دوسرا پناہ نہیں دے سکتا۔ جواب میں کیا کہیں گے، سیقولون للہ، کہ وہ یہی کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ساری چیزیں۔ مزید اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے افرأیتم الماء الذی تشربون انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، پوچھئے ان سے، ان کو بتلائیے، ان سے یہ سوال کیجئے کہ جو پانی وہ پیتے ہیں بادلوں سے وہ پانی کون برساتا ہے، وہ برساتے ہیں یا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نازل کرتا ہے۔ مزید اللہ تبارک و تعالیٰ توحید ربوبیت کے ذریعے سے ان کو سمجھاتا ہے افرأیتم النار التی تورون، جس آگ کو تم جلاتے ہو اس آگ کے درخت کو کون پیدا کرتا ہے، انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، کیا اس کے درختوں کو تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید فرماتا ہے افرأیتم ما تمنون انتم تخلقونه ام نحن الخالقون، افرأیتم ما تمنون انتم تخلقونه ام نحن الخالقون، پوچھئے ان سے، ان کو بتلائیے کہ جو نطفہ وہ ڈالتے ہیں کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پیدا کرتا ہے یا وہ لوگ پیدا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید فرماتا ہے ام خلقوا من غیر شيء ام هم الخالقون، کیا یہ لوگ بغیر کسی چیز کے پیدا ہو گئے ہیں یا یہ لوگ خود اپنے آپ کو پیدا کرنے والے ہیں۔ ان ساری آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بات کا تذکرہ کیا ہے وہ یہ کہ توحید ربوبیت کا اقرار کفار مکہ کرتے تھے، اس اقرار کے باوجود وہ مومن نہیں کہلائے، اس اقرار کے باوجود وہ اسلام کے اندر داخل نہیں ہوئے، وہ اقرار کرتے تھے توحید ربوبیت کے اندر، کسی بھی قسم کا شرک نہیں کرتے۔ لیکن افسوس، اور نہایت افسوس کی بات ہے کہ آج ہم مسلمان توحید ربوبیت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ توحید ربوبیت کے اندر بھی شرک کرتے ہیں۔ کفار مکہ کی جو حالت ہوتی تھی وہ یہ کہ وہ اقرار کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تصرف میں ساری کائنات ہے،
بلکہ ہم میں سے بعض مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض افراد کو کچھ خصوصیات عطا کی. آپ سوچیے کسی بھی آیت کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو افضل الانبیاء ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی قسم کے تصرف کا ذکر نہیں کیا, کسی قسم کا تصرف آپ کو عطا نہیں کیا. کسی بھی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے تعلق سے کسی حدیث میں یہ نہیں فرمایا کہ مجھے کائنات کا تصرف دیا گیا, کائنات کے اندر کسی چیز کا تصرف دیا گیا. تو اس سے یہ نتیجہ اخذ ہوتا ہے, ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ کفار مکہ یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہر قسم کا تصرف ہے. قل من بیدہ ملکوت کل شیء, اس کے جواب میں کفار مکہ یہی کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ساری چیزیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے تصرف میں ہر چیز ہیں. لیکن افسوس کہ ہم مسلمان آج توحید ربوبیت کے اندر بھی شرک کرتے ہیں. کفار مکہ توحید ربوبیت میں شرک کرتے تھے, لیکن جب ان پہ کوئی پریشانی نازل ہوتی تھی تو اپنے سارے معبودان باطل کو ترک کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے تھے. فَإِذَا رَقِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, کہ جب وہ سمندر کا سفر کرتے, کشتیوں میں سوار ہوتے اور سمندر کے بیچ پہنچتے اور ہر طرف سے انہیں موج گھیر لیتی, تو پھر ایسی صورت میں وہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو, دین کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خالص کرتے ہوئے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے تھے. اور آج ہم مسلمان مشکل کے اوقات میں, پریشانیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارتے ہیں. مشرکین مکہ اپنے شرک کے باوجود پریشانیوں میں, مصیبتوں میں یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اس مصیبت سے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں نجات دلا سکتی ہے. لیکن آج ہم مسلمان پریشانیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر, اللہ تبارک و تعالیٰ کو ترک کر کے ہم غیر اللہ کو پکارتے ہیں. ہم ان چیزوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں جس میں کفار مکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرتے تھے. توحید ربوبیت کے اندر کفار مکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرتے تھے, لیکن آج کے مسلمان افسوس کی بات ہے, کلمہ توحید کو صحیح طریقے سے نہ سمجھ پانے کی وجہ سے, قرآن کریم کا صحیح طور سے مطالعہ نہ کرنے کی وجہ سے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو اچھی طریقے سے نہ سمجھنے کی وجہ سے آج کا مسلمان گمراہی کا شکار ہو رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ توحید ربوبیت میں بھی شرک کر رہا ہے جس میں کفار مکہ بھی شرک نہیں کرتے تھے. اس سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ توحید کا جاننا اور توحید کے اقسام کا جاننا کس قدر اہم اور ضروری ہے. یہ تو توحید کی پہلی قسم تھی جو توحید ربوبیت سے متعلق تھی اور جس کا اقرار کفار مکہ بلکہ بہت سارے انبیاء کرام کے قوم اور ان کے وقت کے مشرکین بھی کرتے تھے. دوسری قسم ہے توحید الوہیت, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو الوہیت میں, عبادت میں ایک جاننا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو عبادت میں یکتا جاننا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ عبادت میں کسی چیز کو, کسی دوسرے کو شریک نہیں ٹھہرانا, یہ دوسری قسمیں ہیں. توحید ربوبیت کے متعلق ایک مزید بات عرض کرنا چاہوں گا اور وہ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو توحید ربوبیت, صرف توحید ربوبیت دے کر نہیں بھیجی گئی. بعض افراد یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے توحید ربوبیت کو اپنا لیا تو گویا ہم نے توحید کو اپنا لیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دعوت دے کر بھیجا گیا تھا وہ دعوت توحید ربوبیت کی دعوت نہیں تھی. امت مسلمہ کو توحید ربوبیت کی دعوت نہیں دی جاتی ہے, بلکہ امت مسلمہ اور تمام امتوں سے جو چیز مطلوب ہے وہ توحید الوہیت ہے. لیکن افسوس کی بات یہ کہ امت مسلمہ کے اندر جب بگاڑ پیدا ہوا تو ایسی صورت میں بہت سارے مسلمان ہمارے مسلمان بھائی اسلام کے اندر داخل ہونے کے باوجود توحید ربوبیت میں شرک کر بیٹھے. آج ہم لوگوں کو توحید ربوبیت کے اندر شرک سے منع کرتے ہیں, توحید ربوبیت کے اندر شرک سے منع کرتے ہیں, جبکہ
توحید ربوبیت کو ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید الوہیت کا راستہ بنایا تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بھی جن آیات کا تذکرہ کیا ہے ان آیات میں جن آیات کا اس سے متعلق تذکرہ کیا ان آیات میں بھی توحید ربوبیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور دلیل پیش کیا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ خالق ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ رازق ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش نازل کرنے والا ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ درختوں کو پیدا کرنے والا ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہر قسم کا تصرف ہے, تو پھر وہی ذات عبادت کے لائق بھی ہے. صرف زبان سے رب ہونے کا اقرار کرنا, صرف زبان سے خالق ہونے کا اقرار کرنا, صرف زبان سے رازق ہونے کا اقرار کرنا یہ کافی نہیں. آپ اقرار کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور عبادت غیر اللہ کی کریں. آپ اقرار کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رزق دیتا ہے اور عبادت غیر اللہ کی کریں. آپ اقرار کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بارش نازل کرتا ہے اور پھر عبادت غیر اللہ کی کریں. آپ اقرار کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہر قسم کے نباتات کو اگاتا ہے اور ساری غذائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں نصیب ہوتی ہیں, پھر عبادت غیر اللہ کی کریں. تو یہ تو دو الگ چیزوں کو اکٹھا کرنا ہوا. یعنی جو ذات پیدا کرتی ہے, جو ذات رزق عطا کرتی ہے, جو ذات بارش نازل کرتی ہے, جو ذات غذائیں فراہم کرتی ہے, وہی ذات اس بات کی بھی لائق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ کوئی شخص اگر آپ کے ساتھ احسان کرتا ہے, آپ کو کوئی چیز ادا کرتا ہے, اور آپ اس کا شکریہ ادا کرنے کے بجائے کسی دوسرے شخص کے پاس جاتے ہیں اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کو عطا کسی شخص نے کیا اور آپ اس کا شکریہ ادا نہیں کر رہے ہیں بلکہ شکریہ کسی اور کا ادا کر رہے ہیں. اسی طریقے سے توحید ربوبیت اور توحید الوہیت کا معاملہ ہے. توحید ربوبیت کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر کیا تاکہ یہ بتلائے کہ جو ذات یہ ساری چیزیں عطا کرتی ہے وہی ذات عبادت کے لائق بھی ہے. اگر ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمتوں سے سرفراز ہو رہے ہیں, اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, تو پھر ہمیں شکر بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا ادا کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی ہمیں عبادت کرنی چاہیے. اگر ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کا اقرار کیا لیکن شکر غیر اللہ کا ادا کیا, عبادت غیر اللہ کی تو ایسی صورت میں یہ توحید ربوبیت کے اندر شرک ہو جائے گا. اور توحید ربوبیت کے اندر شرک کفار مکہ کے اندر بھی نہیں پایا جاتا تھا. وہ توحید ربوبیت کے اندر شرک نہیں کرتے تھے, اقرار کرتے تھے ان ساری چیزوں کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی خالق ہے, رازق ہے, مدبر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھی عبادت کرتے تھے اور غیر اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے. یہاں پہ جو چیز سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ اس تناظر میں ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی مشرکین مکہ کی طرح توحید ربوبیت کا اقرار کرتے ہیں اور توحید الوہیت کا اقرار کرتے ہیں اور دونوں کو جمع کر کے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. یہ چند باتیں تھیں جو توحید کی پہلی قسم سے متعلق تھی. اب اس سے جڑی ہوئی باتیں جو توحید کی دوسری اقسام سے متعلق ہیں انشاءاللہ اگلی نشست میں اسے آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توحید ربوبیت, توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.